औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, एक दफ़ा फिर मैं आपका स्वागत करता हूँ, खुशामदीद करता हूँ इस वीडियो लेक्चर में। तो लास्ट टाइम हमने चंद बातें जो हैं की थी आलूदगी के हवाले से। तो मैंने आपको बता दिया था कि हमारे इर्द गिर्द जो माहौल है किस तरह से आलूदा होता है, किस तरह से गली कोचों में पड़ा हुआ फजला जो है हमारी सेहत के लिए, हमारे माहौल के लिए ख़तरा बन जाता है। तो इससे किस किस किस्म की या फिर तरह तरह की बीमारियां कैसे लग जाती हैं और इन बीमारियों का बिलवास्ता या बिलावास्ता हमारी सेहत पर क्या असर हो जाता है, ये बातें हमने लास्ट लेक्चर में की थी। तो अब हम अपने मौजू को वहाँ से आगे की ओर ले जाते हैं। तो अब आ जाएँ पेज नंबर 63 पे। तो हम इस मौजू को मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। तो अब बेटा आपको याद ही होगा ये चीज़ कि अब आलूदगी तो होती है, हमारा माहौल जो है आलूदा होता है, गंदा होता है। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इस चीज़ के लिए ज़िम्मेदार कौन है? कौन है वो जो हमारे माहौल को गंदा करता है? आपको ये जानकर बहुत ही दुख होगा कि कोई और नहीं है बल्कि खुद इंसान ही इस माहौल को गंदा करने के लिए ज़िम्मेदार है। इंसान जिसे अशरफुल मखलूक का शरफ बख्शा गया है, अशरफुल मखलूक के लक़ब से इसे नवाजा गया है, ये एक जहरीली सांप की तरह दूसरी बेबाहा मखलूक को डसने की दर पे लगा हुआ है। लेकिन शायद इस नापायदार लालच में ये खुद भी इसमें फंस जाता है, लालच के इस फंदे में फंस जाता है और गिरफ्तार हो चुका है। एक ज़माना था जब हम अपने नदी नाले हमारे आसपास जो होते हैं उनका पानी हम इस्तेमाल करते थे। हमारे असलाफ जो हैं, हमारे बुज़ुर्ग जो हैं, तो वो ये नदी नालों का पानी जो हमारे गाँव महलों कोचों गलियों से गुज़रती हैं ये नदी नाले, तो यहाँ से गुज़रने वाला पानी जो है ये इतना साफ़ हुआ करता था कि हम इसे इस्तेमाल करने से कतराते नहीं थे, हम इसको काबिल इस्तेमाल बनाते थे। और हाँ, होता भी ये था कि ये पानी जो है काबिल इस्तेमाल होता था। लेकिन आजकल हम ज़रा इस पानी को, नदी नालों के पानी को देख लें, क्या ये काबिल इस्तेमाल है? क्या हम में से कोई ऐसा जुर्रतमंद इंसान है जो इसको नहाने के लिए या फिर पीने के लिए इस्तेमाल करे? है ऐसा? नहीं। हद तो ये है कि आजकल हम हाथ पाँव भी इस पानी से धोने से कतरा रहे हैं। वजह क्या है कि वो पानी जो इन नदी नालों में बहा करता था वो खालिस हुआ करता था, साफ़ सुथरा हुआ करता था। लेकिन आजकल हम देख रहे हैं कि इस पानी की हालत कैसी होती है। अब देख लीजिए, हमारी रियासत के मशहूर आबी ज़खायर जो हैं, जैसे जहलिम है, तो इसी तरह से डल झील है, आचार है, झील मानसबल है और झील वनर। ये सारे आबी ज़खायर जो हैं, हम अगर आज इनका हाल देख लें, ये किस हालत में हैं। ये एक दफ़ा या फिर एक वक्त ऐसा था कि ये कुदरत का बेशबहा नमूना समझा जाता था। क्यों? क्योंकि ये आबी ज़खायर जो हैं ये हमारे लिए बहुत ही अहम थे। लेकिन आज इन्हीं आबी ज़खायर, ये जो आबी ज़खायर हैं, हम या इंसान या हज़रत इंसान जो है इसकी नेस्ती के लिए, इसकी नाबूदी के लिए, इसको सफ़हस्ती से मिटाने के दर पे जैसे इंसान निकला है। वजह क्या है? वजह सिर्फ़ ये है कि इंसान एक तो लालची बन गया और दूसरे इंसान ने अपने आर्जी फ़वाइद देखे। जो मामूली किस्म के फ़ायदे हैं इनकी ओर इंसान का ध्यान जाता है, लेकिन जो एवर लास्टिंग, जो हमेशा हमेशा के लिए फ़ायदे हैं, तो हमारा ध्यान इनकी ओर बिल्कुल भी नहीं जाता है। इसी तरह से अगर हम देख लें, आज सिर्फ खालिस पानी, साफ़ हवा और खुली फ़िज़ा के लिए इंसान जो है तरस रहा है।
انسان کو آج کل کی دنیا میں، آج کل کی جدید دنیا میں ہر طرح کی سہولیات میسر ہیں، لیکن آخر کیا وجہ ہے کہ اسٹون ایج میں رہنے والا انسان ان چیزوں کے لیے نہیں ترستا تھا جن کے لیے آج کا بنی نوع انسان ترستا ہے؟ ہم جیسے خالص صاف پانی، شدھ پانی، اسی طرح سے صاف ہوا ہمیں ملی، آکسیجن ہمیں ملی، اور کھلی فضاؤں کے لیے ہم ترس رہے ہیں۔ وجہ انسان نے لالچ میں آ کر ان سارے آبی ذخائر کو تباہ کیا، برباد کرنے کے در پہ ہے، یا تو کچھ اب آہستہ آہستہ سکڑ رہی ہے، یا پھر اپنی اہمیت جو ہے کھو چکی ہیں۔ ہی نہیں، ایک اور ذریعہ بھی ہے ماحول کو گندا کرنے کا، جسے ہم نوائز پولوشن کے زمرے میں ٹھہرائیں تو ریڈیو جو ہے، ٹیلی ویژن ہے، لاؤڈ سپیکر، گاڑیاں، فیکٹری اور کارخانے، ان کی وجہ سے، یعنی کہ ان کے ہوتے ہوئے جو شور یہاں سے نکلتا ہے، جو شور یہاں ان کارخانوں سے نکلتا ہے، وہ انسانی صحت پہ بھی برا اثر ڈالتا ہے، چاہے طلباء ہوں، چاہے عام اشخاص جو ہوں، مرد ہو یا عورت، بچے ہوں یا بوڑھے، ان سب کی صحت پہ اس کا برا اثر ہوتا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ بڑھتی ہوئی آبادی اور ساتھ ساتھ میں جنگلات کا بے تحاشا کٹاؤ، جب ہم اس چیز کی اور دیکھ لیں گے کہ آبادی جو ہے آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے، اور لوگ یعنی کہ حضرت انسان کیا کرتا ہے، اسی پانی، اسی یعنی کہ جنگلوں کو، انہی جنگلات کو اپنے کام میں لاتا ہے، مطلب کہ بے تحاشا ان کی کٹائی کرتا ہے، اسی طرح سے فضا جو ہے آلودہ فضا کو کرتا ہے۔ تو ٹھیک اسی طرح سے مشینوں سے نکلنے والا شور جو ہے اس رفتار سے، اب یہ تو ہے ترقی، لیکن دوسری طرف اگر ہم دیکھ لیں عنقریب یہ ساری چیزیں انسانی وجود کے لیے، انسانی زندگی کے لیے خطرہ ہوں گی، جس پر قابو پانا جو ہے انسان کے لیے مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہوگا۔ کھانے پینے کی چیزیں جو ہے ایک اور اہم بات، ان میں ملاوٹ اس قدر بڑھ گئی ہے کہ غذا کے طاقت بخش اجزاء جو ہیں اب انسان کے لیے ہلاکت کا جز بن رہے ہیں، خاص کر بیماری دور کرنے والی ادویات کی وجہ سے موت کا باعث، یعنی کہ ملاوٹ جو دوائیوں میں ہوتی ہیں، یہی دوائیاں انسانی زندگی کے لیے موت کا باعث بن جاتی ہیں۔ اب بھی موقع ہے کہ ہم ساری مہلوکاتی اجزاء کا کلا کما کر سکتے ہیں، یعنی ابھی بھی دیر نہیں ہوئی، ہم ان چیزوں پہ قابو پا سکتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں قربانی دینی ہوگی۔ وہ قربانی کیا ہے کہ ہمیں اپنے ناجائز فوائد اور لالچ جو ہے اس کا خیال ہی ذہن سے ترک کرنا ہے، اور ہاں دوسری طرف ہم سب اجتماعی طور پر اپنی ذمہ داریاں نبھائیں، اور تاکہ ہم فضا کو، ہوا کو، پانی کو، غذا کو آلودہ نہ کر لیں، اور ٹھیک اسی طرح سے ان کھانے پینے والی چیزیں، کھانے پینے کے لیے جو چیزیں ہوتی ہیں تو انہیں ان میں ملاوٹ کرنے سے دور رہیں۔ اگر ہم ان باتوں پہ غور کر لیں، یعنی لالچ کو چھوڑیں، اپنی ذاتی فوائد کو چھوڑیں، بلکہ دوسروں کا بھی خیال رکھیں، تو تب جا کے ہم اس مصیبت پہ قابو پا سکتے ہیں، ہم اس کا کلا کما کر سکتے ہیں۔ اور ہاں، ورنہ اگر ہم آج بھی نہ جاگیں، اگر ہم اب بھی نہ جاگیں، تو اس دن کا ہمیں انتظار کرنا ہوگا کہ جب ہم میں سے پھر کوئی بچ نہیں پائے گا، جس دن ہم سب کا خاتمہ ہو جائے گا، کیونکہ جب ہم نے ان قدرت کے تحفے جو ہیں ان کا صحیح استعمال نہیں کیا، اور ہاں قدرت جب ہم نے یہ نعمت جو ہے، یہ انعامات جو ہیں ہم سے چھین لے گا، تو ہم پھر
ہمیں قدرت کے غضب سے، قدرت کے قہر سے کوئی بھی بچا نہیں سکے گا۔ تو امید کرتے ہیں آپ اس ویڈیو کو جو ہے پسند کریں گے، آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ آپ کی آسائش کے لیے میں نے یہاں پہ چند الفاظ لکھے ہیں، جیسے آلودگی، جیسے صفحستی جو ہے دنیا کو کہتے ہیں، نابود، تباہ کرنا، برباد کرنا، ڈر پہ پیچھے پڑنا۔ اسی طرح سے جھیل ڈل جو ہے یا جھیل ودر، یہ کشمیر میں پائے جانے والے مشہور آبی ذخائر ہیں۔ تو نیستی، نابود کو ہو جانا یا پھر مر جانے کو کہتے ہیں۔ اسلاف کہتے ہیں ہم اپنے بزرگوں کو بے تحاشا کٹاؤ یا بے خوف کٹاؤ۔ اسی طرح سے باعث کہتے ہیں ہم وجہ کو، طلبہ کی جمع۔ تو اب آج کی اس ویڈیو لیکچر سے ہمیں یہ پیغام ملا، ہمیں یہ سبق ملا کہ ہمیں اپنے ماحول کو آلودہ نہیں کرنا چاہیے، گندا نہیں کرنا چاہیے۔ یہ ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری ہے اور ہم بھرپور اس ذمہ داری کو نبھائیں۔ اس کے ساتھ ہی آج کا یہ ویڈیو لیکچر سماعت ہوتا ہے۔ آپ سے وداعی چاہیں گے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ و ناصر ہم سب کا ہو۔ والسلام۔